السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ محترم ناظرین، آج کی نشست میں آپ حضرات کا استقبال ہے۔ الحمدللہ کفا وسلام علی عبادہ الذین اصطفا، اما بعد، آج کی نشست میں سورہ نحل سورہ نمبر 16 میں آیت نمبر 104 سے آیت نمبر 128 تک 25 آیتیں ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ان الذین لا یؤمنون بآیات اللہ لا یهدیہم اللہ ولہم عذاب علیم۔ بلا شبہ جو لوگ اللہ کی آیتوں پر ایمان نہیں لاتے، اللہ انہیں ہدایت نہیں دیتا اور ان کے لیے دردناک عذاب ہے۔ انما یفتر الکذب الذین لا یؤمنون بآیات اللہ واولئک هم الکاذبون۔ جھوٹ تو صرف وہ لوگ گھڑتے ہیں جو اللہ کی آیتوں پر ایمان نہیں لاتے، اور وہی لوگ جھوٹے ہیں۔ من کفر باللہ من بعد ایمانہ الا من اکرہ وقلبہ مطمئن بالایمان ولکن من شرح بالکفر صدرا فعلیہم غضب من اللہ ولہم عذاب عظیم۔ جو شخص اپنے ایمان کے بعد کفر کرے سوائے اس کے جس پر جبر کیا گیا اور اس کا دل ایمان پر مطمئن تھا، لیکن جس نے کفر کے لیے اپنا سینہ کھول دیا، راضی خوشی کفر کیا، تو ایسے لوگوں پر اللہ کا غضب ہے اور ان کے لیے بہت بڑا عذاب ہے۔ ذالک بانہم مستحب الحیات الدنیا علی الاخرہ وان اللہ لا یہدی القوم الکافرین۔ یہ اس لیے کہ انہوں نے دنیاوی زندگی کو آخرت کے مقابلے میں زیادہ محبوب رکھا، اور بے شک اللہ کافر قوم کو ہدایت نہیں دیتا۔ اولئک الذین طبع اللہ علی قلوبہم وسمعہم وابصارہم واولئک هم الغافلون۔ یہی وہ لوگ ہیں جن کے دلوں، کانوں اور آنکھوں پر اللہ نے مہر لگا دی ہے، اور یہی لوگ غافل ہیں۔ لا جرم انہم فی الآخرۃ هم الخاسرون۔ بلا شبہ یقیناً آخرت میں یہی لوگ خسارہ پانے والے ہوں گے۔ ثم ان ربک للذین ہاجروا من بعد ما فتنوا ثم جاهدوا وصبروا ان ربک من بعدها لغفور الرحیم۔ پھر بے شک آپ کا رب ان لوگوں کے لیے مہربان ہے جنہوں نے آزمائش میں پڑھنے کے بعد ہجرت کی، پھر جہاد کیا اور صبر کیا۔ بے شک آپ کا رب ان آزمائشوں کے بعد ان کے لیے البتہ بہت بخشنے والا، نہایت مہربان ہے۔ بے شک آپ کا رب ان آزمائشوں کے بعد ان لوگوں کے لیے البتہ بہت بخشنے والا، نہایت مہربان ہے۔ یوم تاتی کل نفس تجادل عن نفسها وتوفى كل نفس ما عملت وهم لا يظلمون۔ جس دن ہر نفس اپنی طرف سے جھگڑتا ہوا آئے گا، اور ہر کسی نے جو عمل کیے ان کا اسے پورا پورا بدلہ دیا جائے گا، اور ان پر ظلم نہیں کیا جائے گا۔ وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بعنهم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون۔ اور اللہ نے ایک بستی کی مثال بیان کی ہے جو امن و اطمینان سے آباد تھی، اس کا رزق اسے ہر جگہ سے وافر یعنی میسر آتا تھا، پھر اس کے باشندوں نے اللہ کی نعمتوں کی ناشکری کی، تو اللہ تعالیٰ نے انہیں ان کے کرتوتوں کی وجہ سے بھوک چکھائی اور خوف کا لباس پہنایا۔ وَلَقَدْ جَاءَهُمْ رَسُولٌ مِّنْهُمْ فَكَذَّبُوهُ فَأَخَذَهُمُ الْعَذَابُ وَهُمْ ظَالِمُونَ۔ اور یقیناً ان کے پاس ایک رسول انہی میں سے آیا، تو انہوں نے اس کی تکذیب کی، تب انہیں عذاب نے آ پکڑا اور وہی ظالم تھے۔ فَكُلُوا مِمَّا رَزَقَكُمُ اللَّهُ حَلَالًا طَيِّبًا وَاشْكُرُوا نِعْمَتَ اللَّهِ إِن كُنتُمْ إِيَّاهُ تَعْبُدُونَ۔ چنانچہ اس میں سے کھاؤ پیو جو اللہ نے تمہیں حلال پاکیزہ رزق دیا ہے، اور اگر تم واقعی اسی کی عبادت کرتے ہو تو اللہ کی نعمت کا شکر ادا کرو۔ انما حرم علیکم المیتۃ والدم ولحم الخنزیر وما اہل لغیر اللہ بہ فمن اضطر غیر باغ ولا عاد فان اللہ غفور الرحیم۔ اللہ نے تو بس تم پر حرام کیا ہے مردار، خون، سور کا گوشت اور جس پر غیر اللہ کا نام لیا گیا ہو، پھر جو شخص مجبور ہو جائے جبکہ نہ وہ باغی ہو اور نہ حد سے پڑھنے والا ہو، تو بے شک اللہ بہت بخشنے والا، نہایت مہربان ہے۔ ولا تقولوا لما تصف ألسنتكم الكذب هذا حلال وهذا حرام لتفتروا على الله الكذب ان الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون۔ اور اپنی زبانوں کے جھوٹ بیان کرنے کی وجہ سے مت کہو کہ یہ حلال ہے اور یہ حرام ہے، تاکہ تم اللہ پر جھوٹ باندھو۔ بے شک وہ لوگ جو اللہ تعالیٰ پر جھوٹ باندھتے ہیں وہ فلاح نہیں پائیں گے۔ متاع قلیل ولہم عذاب علیم۔ ان کے لیے تھوڑا سا فائدہ ہے اور آخرت میں ان کے لیے دردناک عذاب ہے۔ وعلی الذین ہادوا حرمنا ما قصصنا علیک من قبل وما غلمناہم ولکن کانوا انفسہم یظلمون۔ اور جو لوگ یہودی ہوئے ان پر ہم نے وہ چیزیں حرام کی تھیں جو ہم پہلے آپ سے بیان کر چکے ہیں، اور ہم نے ان پر ظلم نہیں کیا، اور لیکن وہ خود ہی اپنے آپ پر ظلم کرتے تھے۔
ثم ان ربك للذين عملوا السوء بجهاله ثم تابوا من بعد ذلك واصلحوا ان ربك من بعدها لغفور رحيم, پھر بے شک آپ کا رب ان پر مہربان ہے جنہوں نے جہالت سے برے عمل کیے پھر اس کے بعد انہوں نے توبہ کی اور اپنی اصلاح کر لی, بے شک اس کے بعد آپ کا رب ان لوگوں کے لیے البتہ بہت بخشنے والا نہایت مہربان ہے. ان ابراہیم کان امہ قانتا للہ حنیفہ ولم یکو من المشرکین, بلا شبہ ابراہیم ایک امت تھے اللہ کے فرما بردار اور اس کی طرف یکسو اور وہ مشرکوں میں سے نہیں تھے. شاکر لانعمہ اجتباہ وحدہ الی صراط مستقیم, اور وہ اللہ کی نعمتوں کا شکر کرنے والے تھے, اس نے یعنی اللہ نے اسے چن لیا اور اس کو صراط مستقیم کی طرف ہدایت دی. وآتیناہ فی الدنیا حسنہ وانہ فی الآخرۃ لمن الصالحین, اور ہم نے اسے دنیا میں بھلائی دی اور بلا شبہ وہ آخرت میں ضرور صالحین میں سے ہوں گے. ثم اوحینا الیک ان اتبع ملت ابراہیم حنیفہ وما کان من المشرکین, اے نبی پھر ہم نے آپ کی طرف وحی کی کہ ملت ابراہیم کی اتباع کریں جو اللہ کی طرف یکسو تھے اور وہ مشرکوں میں سے نہیں تھے. انما جعل السبت علی الذین اختلفوا فیہ وان ربک لیحکم بینہم یوم القیامۃ فیما کانوا فیہ یختلفون, ہفتے کے دن کی تعظیم تو صرف ان لوگوں پر ضروری قرار دیا گیا تھا جنہوں نے اس میں اختلاف کیا, اور بے شک آپ کا رب ان کے مابین قیامت کے دن اس امر کا فیصلہ کرے گا جس میں وہ اختلاف کرتے تھے. ادعو الی سبیل ربک بالحکمہ والموعظۃ الحسنہ وجادلہم باللتی ہی احسن ان ربک ھو اعلم بمن ضل عن سبیلہ وھو اعلم بالمہتدین, اے نبی اپنے رب کے راستے کی طرف حکمت اور اچھے وعظ کے ساتھ دعوت دیجئے اور ان سے احسن طریقے سے بحث کیجئے, بے شک آپ کا رب ہی اس شخص کو خوب جانتا ہے جو اس کی راہ سے بھٹکا, اور وہی ہدایت پانے والوں کو خوب جانتا ہے. وَإِنْ عَاقَبْتُمْ فَعَاقِبُوا بِمِثْلِ مَا عُوقِبْتُمْ بِهِ وَلَئِنْ صَبَرْتُمْ لَهُوَ خَيْرٌ لِّلصَّابِرِينَ, اور اگر تم بدلہ لو تو اتنا ہی بدلہ لو جتنی تمہیں تکلیف دی گئی ہو, اور اگر تم صبر کرو تو وہ صابرین کے لیے بہت بہتر ہے. وَاصْبِرْ وَمَا صَبْرُكَ إِلَّا بِاللَّهِ وَلَا تَحْزَنْ عَلَيْهِمْ وَلَا تَكُ فِي ضَيْقٍ مِّمَّا يَمْكُرُونَ, اور اے نبی آپ صبر کریں اور آپ کا صبر کرنا بھی اللہ ہی کی توفیق سے ہے, اور ان کفار پر غم نہ کھائیں اور نہ آپ اس پر تنگی میں مبتلا ہوں مگر وہ مکر یعنی سازشیں کرتے ہیں. ان اللہ مع الذین اتقوا والذین هم محسنون, بلا شبہ اللہ ان کے ساتھ ہے جنہوں نے پرہیزگاری کی اور وہ احسان کرتے ہوں. ناظرین اکرام, ابھی آپ نے سورہ نحل سورہ نمبر 16 میں آیت نمبر 104 سے آیت نمبر 128 تک 25 آیتیں سنی, اس کا ترجمہ سنا. خلاصہ کچھ یوں ہے کہ سب سے پہلے یہ ذکر ہوا کہ جو لوگ ایمان نہیں لائیں گے ان کے لیے دردناک عذاب ہے, پھر اس کے بعد یہ تذکرہ ہوا کہ جو لوگ ایمان والے ہیں لیکن کہیں پر انہیں کفریہ کلمات بولنا پڑتا ہے, تو اگر دل کے اندر اطمینان ہے ایمان ہے تو گھبرانے کی کوئی بات نہیں, اللہ تعالیٰ ضرور ان لوگوں کو معاف کرے گا. لیکن ان لوگوں کے لیے سختی ہے جو کفر پر جمے ہوئے ہیں, لیکن وہ لوگ جن لوگوں نے کفر کو اختیار کیا تو اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کو معاف نہیں کرے گا, اللہ کا غضب ان کے اوپر نازل ہوگا. پھر اس کے بعد یہ بیان کیا جا رہا ہے جن لوگوں نے ہجرت کی نیک اعمال کیے ہیں تو اللہ تعالیٰ ان لوگوں کو بخشنے والا ہے, ان پر رحم کرنے والا ہے. اس کے بعد یہ ذکر ہو رہا ہے کل قیامت کے دن ہر ایک کو پورا پورا بدلہ دیا جائے گا اور کسی پر ظلم نہیں کیا جائے گا. اس کے بعد مکہ کی مثال دی گئی کہ مکہ ایک ایسی بستی ہے وہاں پر اللہ تعالیٰ ہر طرف سے پھلوں کو بھیجواتا ہے, لوگوں کو اللہ تعالیٰ نے بڑی نعمتیں دے رکھی ہے, لیکن جب ان لوگوں نے اللہ کی نعمتوں کی ناشکری کی یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان نہیں لائے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان لوگوں کے لیے بد دعا کر دی, تو ان لوگوں کی حالت کیا ہو گئی, وہ لوگ اونٹ کی کھال کو چوسنے پر مجبور ہو گئے, کافی تکلیف میں تھے, تو ان لوگوں کا تذکرہ ہے. پھر اس کے بعد یہ بیان کیا جا رہا ہے حلال کماؤ حلال کھاؤ اور اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرو. پھر اس کے بعد چند حرام چیزوں کا تذکرہ, جیسے خون حرام ہے, مردار حرام ہے, سور کا گوشت حرام ہے, اللہ کے علاوہ کسی اور کے لیے ذبح کیا جائے یا اللہ کے علاوہ کسی اور کے نام پر بانٹا جائے, اللہ کے علاوہ کسی اور کے نام پر دیا جائے, تو یہ تمام چیزیں حرام ہیں. پھر اس کے بعد یہ ذکر ہو رہا ہے کہ حلال چیزیں کچھ ایسی تھی یہودیوں پر وہ حرام کر دی گئی, یہ اللہ تعالیٰ نے اپنی طرف سے کیا اس طریقے سے کہ ان لوگوں نے اللہ تعالیٰ کی ناشکری کی اور ان لوگوں نے اپنے نفس کے اوپر ظلم کیا, تو اللہ تعالیٰ نے حلال چیزیں بھی ان لوگوں کے لیے حرام کر دی. پھر اس کے بعد یہ ذکر ہو رہا ہے کہ جو لوگ انجانے میں کوئی غلط کام کر بیٹھے اگر وہ توبہ استغفار کر لیں تو اللہ تعالیٰ بخشنے والا رحم کرنے والا ہے. اس کے بعد ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام کا تذکرہ ہے کہ ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام اکیلے امت تھے, فرما بردار تھے, اللہ کی طرف یکسو تھے,
وہ مشرکوں میں سے نہیں تھے، ان نعمتوں کا شکریہ ادا کرنے والے تھے، اللہ تعالیٰ نے انہیں چن لیا ہے اور آخرت میں وہ نیک لوگوں میں سے ہیں۔ پھر اسی طرح سنیچر کے بارے میں تذکرہ آیا کہ یہودیوں نے اس دن کو اپنے لیے خاص کر لیا، عیسائیوں نے اپنے لیے اتوار کو خاص کر لیا، تو اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو جمعہ کا دن دیا ہے۔ پھر اس کے بعد آیت نمبر 125 میں یہ کہا جا رہا ہے، دعوت و تبلیغ کا طریقہ بتایا گیا اور تین چیزیں بتائی گئی کہ آپ اپنے رب کے راستے کی طرف بلائیے حکمت کے ساتھ، اچھی نصیحت کے ساتھ اور بہترین بحث و مباحثہ کے ساتھ۔ اللہ ہی کو بہتر معلوم ہے کسے ہدایت کی ضرورت ہے، اللہ ہی بہتر جانتا ہے کون گمراہ ہونے والا ہے۔ آپ کا کام پہنچا دینا، اللہ کا پیغام اللہ کے بندوں تک پہنچا دینا، بقیہ اللہ ہی کو بہتر معلوم ہے کیا ہوگا، کہاں جائیں گے۔ اس کے بعد یہ ذکر ہو رہا ہے کہ اگر کسی سے قصاص لینا ہے، بدلہ لینا ہے، تو برابری والا معاملہ ہونا چاہیے، کسی کے ساتھ زور زبردستی نہ ہو، ظلم و زیادتی نہ ہو۔ اس کے بعد یہ ذکر ہو رہا ہے آپ صبر کیجئے، اور صبر کرنا اللہ تعالیٰ ہی کے لیے ہے، اللہ ہی نے آپ کو صبر کرنے کی توفیق دی ہے۔ اس کے بعد یہ ذکر ہو رہا ہے کہ اگر کفار لوگ آپ کی بات نہ مانیں تو آپ غم نہ کھائیں، اور آخر میں یہ ذکر ہے آیت نمبر 128 میں کہ اللہ تعالیٰ نیک لوگوں کے ساتھ ہے، جو لوگ تقوی اختیار کرتے ہیں اللہ تعالیٰ ان کے ساتھ ہے، اللہ نیک لوگوں کے ساتھ ہے۔ تو ناظرین کرام، یہاں پر سورہ نحل ختم ہوئی۔ سورہ نحل سورہ نمبر 16، اس کے اندر 128 آیتیں ہیں۔ نحل کے معنی ہے شہد کی مکھی۔ آپ غور کر لیجئے، قرآن کریم میں کئی صورتیں ایسی ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے جانوروں کے نام پر اس کا نام رکھ دیا ہے۔ غور کر لیں، جیسے سورہ بقرہ گائے کے نام پر ایک سورہ ہے، پھر اسی طرح سورہ فیل ہاتھی کے نام کی ایک سورہ ہے، پھر اسی طریقے سے سورہ نمل چیونٹی کے نام کی ایک سورہ ہے، سورہ عنکبوت مکڑی کے نام کی ایک سورہ ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے کس طریقے سے سب کی اہمیت کو بتایا اور دکھایا، یہ اللہ تعالیٰ کی مخلوقات میں سے ہے۔ اللہ تعالیٰ نے سب کی اہمیت کو واضح کرتے ہوئے سورتوں کا نام اس طریقے سے جانوروں کے نام پر بھی رکھا ہے۔ تو ناظرین اکرام، یہاں 14واں پارہ مکمل ہوا۔ اب آئیے ذرا تفصیل کے ساتھ کچھ تفسیر ہو جائے۔ پہلے آیت نمبر 104 105 پر غور کریں، پیغمبروں پر نازل کردہ آیات سے جو لوگ اعراض کرتے ہیں اور جھٹلانے والے ہیں، اللہ ان کو ہدایت نہیں دیتا۔ جو لوگ جھٹلانے والے ہیں، اللہ کی آیتوں کا انکار کرنے والے ہیں، تو اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کو سیدھا راستہ نہیں دکھاتا۔ آگے ذکر ہے آیت نمبر 106 سے 109 کے درمیان کہ جو لوگ مرتد ہیں، اللہ کا قہر اور غضب ان کے اوپر نازل ہوگا، لیکن جو لوگ ایسے ہیں مجبور ہیں، ایمان دل کے اندر ہے، ظاہری طور پر کفر بکنے کے لیے کہا جا رہا ہے، اگر وہ کفر بک دیں تو انشاءاللہ کچھ نہیں ہوگا، وہ مسلم ہی رہیں گے، وہ مومن ہی رہیں گے، گھبرانے کی کوئی بات نہیں ہے۔ آئیے ایک روایت پر غور کریں، السنن الکبریٰ بیہقی کتاب نمبر 54 کتاب المرتد جلد نمبر 8 صفحہ نمبر 362 حدیث نمبر 16896، محمد بن عمار بن یاسر اپنے باپ سے بیان کرتے ہیں، اخذ المشرکون عمار بن یاسر فلم یترکو حتی سب النبی صلی اللہ علیہ وسلم وذکر آلہتہم بخیر ثم یترکوہ فلما اتا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال وما وراءک قال شر یا رسول اللہ ما ترکت حتی نلت منک وذکرت آلہتہم بخیر قال کیف تجد قلبک قال مطمئنا بالایمان قال ان عادوا فعد۔ محمد بن عمار بن یاسر اپنے باپ سے بیان کرتے ہیں کہ مشرکین نے عمار بن یاسر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پکڑا، اس وقت تک نہیں چھوڑا جب تک کہ انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو برا بھلا نہ کہہ دیا اور ان لوگوں کے معبود کے بارے میں بھلی بات نہیں کہی، پھر اس کے بعد چھوڑ دیا۔ جب وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اس کے بعد کیا ہوا؟ تو انہوں نے کہا، برائی، بری چیز ہے اللہ کے رسول، میں نہیں چھوڑا گیا یہاں تک کہ میں آپ کے بارے میں برا نہیں کہہ دیا، تب مجھے چھوڑا گیا ہے، اور جب تک ان کے معبود کے بارے میں اچھی بات نہیں کہی مجھے نہیں چھوڑا گیا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کیف تجد قلبک، تم اپنے دل کو کیسا پاتے ہو؟ تو انہوں نے کہا، ایمان پر مطمئن ہے۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر وہ لوٹیں تو تم بھی لوٹو، یعنی دل مطمئن ہے، ایمان پر مطمئن ہے، تو گھبرانے کی کوئی بات نہیں، لیکن دل میں خوشی ہے کفریہ کلمات بولنے میں، تو یہاں آدمی ایمان سے نکل جاتا ہے، اسلام سے نکل جاتا ہے، اور وہ مرتد ہو جاتا ہے، اور ان لوگوں پر اللہ کا غضب نازل ہوتا ہے۔ لیکن اگر آدمی نے عظیمت کا راستہ اختیار کیا، یعنی تکلیفیں برداشت کی، تو اللہ تعالیٰ ان کے درجے کو بھی بلند کرتا ہے۔ آپ غور کر لیں، عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا فرمان ہے، کان اول من اظہر اسلامہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم و ابو بکر و عمار و امہ سمیہ و صحیب و بلال والمقداد فاما رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فمنعہ اللہ بعمہ ابی طالب و اما ابو بکر فمنعہ اللہ بقومہ و اما سائرہم فاخذہم المشرکون و البسوہم ادراع الحدید و سہروہم الی الشمس فما منہم من احد الا وقد
وَآثَاهُمْ عَلَىٰ مَا أَرَادُوا إِلَّا بِلَالًا فَإِنَّهُ هَانَتْ عَلَيْهِ نَفْسُهُ فِي اللَّهِ وَهَانَ عَلَىٰ قَوْمِهِ فَأَخَذُوهُ فَأَعْطَوْهُ الْوِلْدَانَ فَجَعَلُوا يَطُوفُونَ بِهِ فِي شِعَابِ مَكَّةِ وَهُوَ يَقُولُ أَحَدْ أَحَدْ۔ اس کا ترجمہ یہ ہے، عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ سب سے پہلے جنہوں نے اسلام کو ظاہر کیا وہ سات لوگ ہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہیں، ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، عمار رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ان کی ماں سمیہ ہے، اس کے بعد صہیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، مقداد رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو تکلیف اس لیے نہیں پہنچی کہ اللہ تعالیٰ نے ان کے چچا ابو طالب کے ذریعے ان کی حمایت فرمائی، ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ان کی قوم نے بچایا، پھر اسی طرح بقیہ جو لوگ ہیں مشرکین نے ان کو لیا اور لوہے کی زرہیں ان کو پہنا دی، لوہے کے لباس ان لوگوں کو پہنا دی اور دھوپ میں ان لوگوں کو گھسیٹا گیا۔ بلال تو ایسے ہیں کہ ان کو بہت زیادہ ذلیل و خوار کیا گیا ہے، بچوں کو دے دیا گیا اور بچے مکہ کی گلیوں میں گھسیٹتے تھے لیکن ان کی زبان پر کلمہ جاری تھا، احد احد، اللہ ایک ہے، اللہ ایک ہے۔ تو یہ ہے عظیمت کا راستہ، پختگی کا راستہ کہ چاہے جو بھی ہو جائے لیکن زبان سے کفریا کلمہ نہیں کہنا۔ اس کے بعد غور کریں، آیت نمبر 112-113 کے اندر ہے کہ نعمتوں کی ناشکری، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات نہ ماننے کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے نعمتیں چھین لیں، مکہ والوں کی نعمتیں چھین لیں۔ اس کے اندر یہ ذکر ہے فَكَفَرَتْ بِعَنُمِ اللَّهِ، کہ اس گاؤں نے اللہ کی نعمتوں کا انکار کیا، یعنی مکہ والوں نے اللہ کی نعمتوں کا انکار کیا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سب سے بڑی نعمت ہے، توحید سب سے بڑی نعمت ہے، لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات نہیں مانی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان لوگوں کے لیے بد دعا کر دی تو ان کی حالت بری ہو گئی۔ دنیا کے تمام جگہوں سے پھل وغیرہ ان کے یہاں پہنچتے تھے لیکن اللہ تعالیٰ نے قحط سالی دے دی اور بھکمری کے اتنے زیادہ شکار ہو گئے کہ وہ لوگ ترستے تھے کھانے کے لیے، کوئی چیز ان کو نہیں ملتی۔ یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بد دعا کی وجہ سے تھا اور اللہ تعالیٰ نے ان لوگوں کی نعمتیں چھین لی۔ اس کے بعد یہ ذکر ہو رہا آیت نمبر 114-117 کے درمیان کہ حلال و حرام کا تذکرہ ہے، حلال کھانے کا ذکر ہے کہ حلال کھاؤ اور حرام کھانے سے روکا جا رہا ہے۔ کچھ حرام کا تذکرہ جیسے مردار حرام، خون حرام، سور کا گوشت حرام اور جو اللہ کے علاوہ کسی اور کے لیے کیا جائے تو وہ چیز حرام ہے۔ یہ آیت اس سے پہلے کئی جگہوں پر گزری ہے، چار جگہوں پر گزری ہے، خاص طور پر سورہ بقرہ سورہ نمبر 2 آیت نمبر 173، سورہ مائدہ سورہ نمبر 5 آیت نمبر 3، سورہ نام سورہ نمبر 6 آیت نمبر 145 اور یہاں سورہ نحل سورہ نمبر 16 آیت نمبر 115۔ تو چار جگہوں پر اس طریقے کی آیتیں گزری ہے کہ مردار حرام، پھر اسی طریقے سے خون حرام، سور کا گوشت حرام اور اللہ کے علاوہ کسی اور کے لیے منت مانی جائے، اللہ کے علاوہ کسی اور کے لیے کیا جائے تو وہ تمام چیزیں حرام ہیں۔ کچھ حرام چیزوں کا تذکرہ یہاں ہوا ہے۔ اس کے بعد آیت نمبر 118-119 کے اندر ہے، یہودیوں کے لیے بعض حلال اور پاکیزہ چیزیں بھی اللہ تعالیٰ نے حرام کر دی، ان کے ظلم کی وجہ سے، نافرمانی کی وجہ سے۔ وہ لوگ خود اپنے اوپر ظلم کرنے والے تھے، اللہ کسی پر ظلم نہیں کرتا۔ غور کریں سورہ نام سورہ نمبر 6 آیت نمبر 146، اور یہودیوں پر ہم نے ناخن والے جانور حرام کر دیے تھے اور گایوں اور بکریوں سے ان کی چربی حرام کر دی تھی سوائے ان کے جو ان کی پیٹھ پر لگی ہو یا آنتوں کے ساتھ لگی ہو یا ہڈیوں کے ساتھ جڑی ہو، یہ سزا ہم نے ان کی شرارت اور بغاوت کے سبب دی تھی اور ہم تو سچ کہنے والے ہیں۔ اس کے بعد ذکر ہے نادانی سے برے کام کرنے والوں پر اللہ تعالیٰ بڑا مہربان ہے، کیونکہ ان لوگوں نے توبہ کر لی تو اللہ تعالیٰ ان کو معاف کرنے والا، اللہ تعالیٰ بخشنے والا ہے۔ دعا کریں اللہ تعالیٰ ہم سب کو معاف فرمائے، اے اللہ تو ہمیں بخش دے، ہم لوگوں کو معاف فرما، آمین۔ اس کے بعد ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کا تذکرہ ہو رہا ہے، آیت نمبر 120-123 کے درمیان ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کا تذکرہ ہے۔ ابراہیم خلیل اللہ ہیں، علیہ الصلوۃ والسلام اللہ تعالیٰ کے دوست ہیں۔ یہاں کہا گیا ان ابراہیم کان امہ، ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام اکیلے امت تھے۔ لوگ بولتے ہیں نا کہ زیادہ جس طرف جو لوگ رہیں وہی حق پر ہیں، نہیں، اللہ کے یہاں کوانٹیٹی نہیں چلتی، اللہ کے یہاں کوالٹی چلتی ہے۔ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام اکیلے امت ہیں، امت میں بہت سارے لوگ ہوتے ہیں لیکن توحید والا اگر ایک ہے تو اللہ کے نزدیک ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی طرح ہے۔ اللہ کو توحید والے لوگ پسند ہیں، شرک والے لوگ پسند نہیں ہیں۔ اس لیے اللہ نے کہا ان ابراہیم کان امہ، ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام اکیلے امت تھے۔ تو کبھی بھی دلیل نہیں دینے کا کہ دنیا میں جو لوگ زیادہ کام کر رہے ہیں، دنیا میں جو لوگ جس چیز کو زیادہ مان رہے ہیں، دنیا میں لوگ زیادہ جس پر چل رہے ہیں وہی حق ہے، ایسا نہیں ہے، بلکہ جس چیز کو مان رہے وہ چیز حق ہونا چاہیے۔ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام اکیلے امت تھے، توحید والے تھے، اللہ تعالیٰ کو پسند تھے، یکسو تھے، وہ مشرکوں میں سے نہیں تھے، شاکر الانعامی، اللہ کی نعمتوں کا شکریہ ادا کرنے والے تھے۔ ایک اہم صفت بیان کی گئی کہ اللہ کی نعمتوں کا شکریہ ادا کرنے والے تھے۔ پھر اس کے بعد آگے ذکر ہے آیت نمبر 124 میں، یہودیوں کے لیے ہفتے کا دن
متعین کیا گیا، پھر اسی طرح عیسائیوں کے لیے اتوار کا دن اور مسلمانوں کے لیے جمعہ کا دن دیا گیا ہے۔ آیت نمبر 125 پر غور کیجئے، حکمت کے ساتھ، موعظت کے ساتھ اور بہترین بحث و مباحثہ کے ساتھ دعوت و تبلیغ کا طریقہ سکھایا گیا ہے۔ اس آیت کے اندر ایک بات اہم سمجھ میں آ رہی ہے کہ لوگوں کی تین شکلیں ہوتی ہیں۔ کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو حکمت کی بات سمجھ جاتے ہیں، کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جن کو اچھے واعظ و نصیحت کی ضرورت ہے، نمبر تین کچھ لوگ ایسے بھی ہیں جن کے ساتھ بحث و مباحثہ کی ضرورت پڑتی ہے۔ تو پھر اس کے بعد آگے ذکر ہے، اللہ ہی کو بہتر معلوم ہے کون گمراہ ہے، اور اللہ ہی بہتر جانتا کسے ہدایت کی ضرورت ہے۔ اس کے بعد آیت نمبر 126 سے 128 کے درمیان غور کیجئے، قصاص میں مساوات کا حکم دیا گیا ہے۔ وَإِنْ عَاقَبْتُمْ فَعَاقِبُوا بِمِثْلِ مَا عُوقِبْتُمْ بِهِ، اگر تم کسی سے بدلہ لو تو بدلہ اتنا ہی لو جتنا تمہارے ساتھ غلط ہوا ہے۔ ظلم و زیادتی نہیں کر سکتے، زیادہ نقصان نہیں پہنچا سکتے۔ پھر اس کے بعد صبر کا حکم ہے، اگر تم صبر کرو تو یہ بہتر ہے۔ وَاصْبِرْ وَمَا صَبْرُكَ إِلَّا بِاللَّهِ، اور آپ صبر کیجئے، آپ کا صبر کرنا اللہ ہی کے توفیق سے ہے۔ اس کے بعد یہ کہا گیا کہ اللہ تعالیٰ تقوی اختیار کرنے والوں کے ساتھ ہے، نیک لوگوں کے ساتھ ہے، تو دعا کریں اللہ تعالیٰ سے کہ اللہ تعالیٰ ہم لوگوں کو نیک بنائے، اچھا بنائے، متقی و پرہیزگار بنائے، اللہ تعالیٰ ہم لوگوں کی بات کو سن لے۔ آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، وصلی اللہ علی نبینا محمد وآلہ وصحبہ اجمعین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔